You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment and share. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قرآن مقدس میں کل صورتیں 114 ہیں. قرآن صورتوں کی ترتیب کے لحاظ سے یہ صورت 112 نمبر کی صورت ہے. اس کے بعد دو صورتیں اور باقی بچتی ہیں. 112 کے ساتھ جب آپ دو اور ملا دیں گے تو کل تعداد کتنی ہو جائے گی؟ 114. اس صورت کا نام ہے سورہ اخلاص. کیا نام ہے اس صورت کا؟ قرآن مقدس کی اکثر صورتوں میں صورت کا نام کہیں نہ کہیں مذکور ہوتا ہے. صورت کا جو نام ہے وہ صورت میں ہی ہوتا ہے. اکثر صورتوں میں یہی صورت حال ہے. کچھ صورتیں ایسی بھی ہیں کہ ان کا نام اس صورت کے اندر لفظوں میں موجود نہیں ہوتا, معنوی لحاظ سے وہ نام اس کے اندر موجود ہوتا ہے. انہی صورتوں میں سے ایک صورت سورہ اخلاص ہے. یہ نام پوری صورت میں مذکور نہیں ہے. آپ اس کی تلاوت کریں تو کیا تلاوت کے دوران اس صورت کا نام الاخلاص اس صورت میں آئے گا؟ نہیں آئے گا. لیکن معنوی لحاظ سے یہ نام اس صورت میں موجود ہے. اخلاص کے معنی ہیں خالص کر دینا, جس میں کسی طرح کی کوئی ملاوٹ نہ ہو, کسی طرح کی کوئی آمیزش نہ ہو, اسے کیا کہتے ہیں؟ اخلاص. اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا بیان ہے. ایسی وحدانیت کہ اس میں کسی طرح کی کسی بھی چیز کے ملنے کا کوئی امکان نہیں ہے. کسی غیر کے شریک ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. اللہ اکیلا ہے, اکیلا. نہ اس کی ذات میں کوئی شریک, نہ اس کی صفات میں کوئی شریک, نہ اس کی صفات کے تقاضوں میں کوئی شریک. لہذا اس صورت کا نام اخلاص ہوا کہ اللہ کے ساتھ کسی بھی ذریعے سے کسی ملاوٹ کی گنجائش نہیں ہے. صورت کا نام بھی یاد ہو گیا, اور یہ نام اس صورت کا کیوں رکھا گیا وہ مجھے بھی آپ کو معلوم ہو گئی. ابھی تک کی گفتگو میں آپ نے دو اہم باتیں سمجھ لی. قرآن مقدس میں جو 114 سورتیں ہیں ان میں سے یہ سورت 112 نمبر کی سورت ہے, اور اس سورت کا نام سورہ اخلاص ہے. یہ لفظ اخلاص لفظوں میں تو اس سورت میں موجود نہیں ہے, جیسا کہ اکثر سورتوں میں اس کا نام لفظوں میں موجود ہوتا ہے.
इसका नाम मानवी लिहाज से इस सूरत में मौजूद है। दो बातें याद हो गई, तीसरी बात और तवज्जो से सुन लीजिए कि कुरान मुकद्दस की जितनी सूरतें और आयतें हैं वो नुज़ूल मकान के लिहाज से दो हिस्सों में मुनक़सिम हैं। कुछ सूरतें, कुछ आयतें मक्की हैं, कलाम अल्लाह का है, नाज़िल अल्लाह ने किया है, लेकिन उन सूरतों को मक्की कहा जाता है और कुछ सूरतों को मदनी कहा जाता है। हर सूरत के नाम के साथ दो लफ्जों में से कोई ना कोई एक लफ्ज जरूर लिखा होगा, या तो उस सूरत के साथ में लिखा होगा मक्कीयह या लिखा होगा मदनीयह, लिखा होता है ना। इसका मतलब जब आप कोई सूरत पढ़ें तो उसका नाम देखें और नाम देख करके फिर आगे भी पढ़ लें कि ये सूरत मक्की है या मदनी। सूरत के शुरू में ही जो उन्वान होता है नाम के साथ वहीं से आपको मालूम हो जाएगा कि ये सूरत मक्की है या मदनी। अगर उस सूरत के साथ मक्किया लिखा है तो आप क्या समझ लेंगे कि ये सूरत मक्की दौर में नाजिल हुई, यानी नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत से पहले। अगर किसी सूरत के साथ लफ्ज़ मदनी या लिखा है तो आप समझ लीजिएगा कि ये सूरत मदनी है, यानी नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत के बाद नाजिल हुई है। किसी सूरत के मक्की या मदनी होने का मेयार ये है कि जो सूरतें, जो आयतें नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत से पहले नाजिल हुई वो सब मक्की हैं, और जो सूरतें और जो आयतें हिजरत के बाद नाजिल हुई वो मदनी हैं। अब तीन बातें आपको याद हो गई। 114 सूरतों में से सूरह इखलास नंबर के लिहाज से, अदद के लिहाज से इसका नंबर क्या है, किस नंबर की सूरत है ये? 112 नंबर की सूरत है। इस सूरत का नाम बताइए, सूरह इखलास। क्या ये नाम इस सूरत में लफ्जों में मौजूद है? नहीं। माने के लिहाज से लफ्ज इखलास इस सूरत में मौजूद है? यकीनन मौजूद है। ये सूरत मक्की है या मदनी? मक्की। किसी भी सूरत के मक्की या मदनी होने का मेयार बता दिया मैंने आपको, और ये सूरत मक्की है, यानी नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत से पहले ये सूरत नबी अलैहिस्सलाम के कयाम मक्का के दौरान नाजिल हुई। इन तीन बातों को तवज्जो से समझ लेने के बाद चौथे मरहले में इसकी शान नुज़ूल समझिए। बहुत से सूरतों की शान नुज़ूल है। ये सूरत क्यों नाजिल हुई, किन हालात में नाजिल हुई, कोई सवाल किया गया उसके जवाब में ये सूरत नाजिल हुई, कोई हादसा पेश आया उसके तनाजुर में ये सूरत नाजिल हुई, हालात बहुत कशीदा हो गए सहाबा के लिए, उन हालात से निमटने के लिए जहन साजी हो जाए उसके लिए ये सूरत नाजिल हुई। वजूहात होती हैं अलग अलग, तभी तो ये पूरा कुरान 23 साल में नाजिल हुआ, एकदम से नाजिल नहीं हुआ। नबी अलैहिस्सलाम की 23 साल पैगंबराना जिंदगी में तदरीज के साथ थोड़ा थोड़ा अल्लाह ने अपने इस कलाम को नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। तो इस सूरत की शान नुज़ूल क्या है, क्या हालात पेश आए कि उन हालात में ये सूरत नाजिल हुई, क्या किसी का कोई पेचीदा सवाल था जो नबी की बारगाह में लोग लेकर के आए और अल्लाह ने उनके सवाल के जवाब में इस सूरत को नाजिल किया? अंदाज़े मज़मून तो ऐसा ही कुछ बता भी रहा है। तिर्मिज़ी
اور حدیث کی دیگر کتابوں میں اس سورت کے نزول کی وجہ جو لکھی ہے اب آپ اس کو بھی سمجھ لیں. بارگاہ رسالت مابلا صاحب صلاۃ السلام میں چند کفار مکہ مشرکین مکہ حاضر خدمت ہوئے, انہوں نے نبی علیہ الصلاۃ السلام سے ایک مطالبہ کیا, آپ اپنے رب کا نسب نامہ ہمارے سامنے بیان کر دیجیے. آپ کے رب کا نسب نامہ کیا ہے؟ اہل عرب میں نسب نامے کی بڑی اہمیت ہوتی ہے, ان کے یہاں کنیت کی بہت اہمیت ہوتی ہے. کنیت کا مطلب یہ فولا کے باپ ہیں, اس کی بڑی اہمیت ہے. ابو عبداللہ یا عبداللہ کے باپ ہیں, ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی کنیت ہے. ابو القاسم ہمارے نبی کے ایک پیارے صاحبزادے تھے جو سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن سے پیدا ہوئے تھے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ان صاحبزادے کا نام قاسم رکھا تھا. کیا نام رکھا تھا؟ جب آپ کے صاحبزادے کا نام قاسم ہے تو آپ کیا ہوئے؟ ابو القاسم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کنیت کیا ہے؟ ابو القاسم. باپ اپنے بیٹے کے عنوان سے یہ کنیت اختیار کرتا تھا, یہ عرب کا دستور تھا اور اس کی بڑی اہمیت ہے. ابو القاسم, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بھی کہ میرا نام تو رکھ سکتے ہو لیکن میری کنیت نہ اپنانا. پھر اس کے اوپر ایک بڑی تفصیلی بحث ہے جو محدثین نے کی ہے, اس کا موقع نہیں. بعض مواقع ایسے ہیں کہ کنیت میں یہ وضاحت کی جاتی تھی کہ یہ صاحبزادے کن کے ہیں, کن کا بیٹا ہے یہ, تو وہاں ابن فلان یہ فلان کا بیٹا ہے. دونوں طرح کی کنیت ان کے یہاں چلتی تھی. کس کا کون بیٹا ہے یہ بتایا جائے, یہ نسب ہے, کون کس کا بیٹا ہے, اور ساتھ میں کنیت بھی, کون کس کا باپ ہے اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. تو عرب حضرات کے ہاں اس کی نسب کی بڑی اہمیت تھی, تو ان کو اپنے معبودوں کے تو نسب نامے یاد ہوں گے کیونکہ ان کا ہر معبود کسی عظیم شخصیت کی شکل کے مطابق بنا ہوتا تھا. وہ معبود جن کی وہ پوجا کرتے تھے, ان کی شکلیں, ان کی مورتیاں, ان کی شباہتیں ان لوگوں کی تھیں کہ جو پہلے بڑے نیک صالح خدمت گزار اللہ والے بڑے عظیم کردار کے حامل لوگ تھے, انہیں کی مورتیاں تراش کر وہ ان کی پوجا کرتے تھے. اسلام میں مورتی پوجا کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کیونکہ یہاں تو توحید ہے. ہندوستان میں بھی ایسے لوگ ہیں جو اگرچہ مسلم نہیں ہیں لیکن ان کے یہاں مورتی پوجا حرام ہے. وہ مورتی پوجا نہیں کرتے ہیں, ہندوستان کے باشندے ہیں اور ان کو بھی شمار میں ہندو ہی مانا جاتا ہے, لیکن وہ ہندو ہونے کے باوجود مورتی پوجا نہیں کرتے. اسلام میں بھی مورتی پوجا نہیں ہے. تو ان حالات کے تناظر میں کفار مکہ مشرکین مکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ آپ اپنے رب کا نسب بیان کیجئے. آپ کا رب جو اللہ ہے اس کا باپ کون ہے, دادا کون ہے, اس کی ماں کون ہے, اس کی نانی کون ہے, اس کی دادی کون ہے, نسب بیان کیجئے اپنے رب کا. سند کے لحاظ سے اگرچہ اس روایت میں کچھ ضعف ہے لیکن متعدد روایتیں اس کی تقویت کے لیے موجود ہیں. تب اللہ رب العزت نے ان کے اس سوال کے جواب میں اپنے نبی سے یہ کہلوایا کہ میرے محبوب نبی آپ ان کو بتا دیجئے. سوال سمجھ گئے؟ کیا سوال آیا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں؟ اپنے رب کا نسب بیان کیجئے, کس کے بیٹے ہیں, ان کا باپ کون ہے, ان کا دادا کون ہے, ان کا پردادا کون ہے, نسب بیان کیجیے. ان کے اس سوال کے جواب میں
اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرمائی. تو شان نزول بھی آپ کو معلوم ہو گئی کہ یہ سورت کیوں نازل ہوئی, اس کے پیچھے کے اسباب و عوامل کیا تھے, کن حالات میں یہ سورت نازل ہوئی. اب ذرا اس سورت کی جو فضیلت ہے وہ سمجھ لیجئے. سورت کے فضائل, سورت کے فضائل کے حوالے سے جو حدیث میں آپ کو سناؤں گا وہ ترمذی میں موجود ہے. اس حدیث کے اندر چونکہ تین سورتوں کی فضیلتیں موجود ہیں ایک حدیث میں, کتنی سورتوں کی فضیلتیں موجود ہیں, اور وہ تینوں سورتیں اسی پارے اب میں تیسویں پارے میں موجود ہیں اور چھوٹی چھوٹی سورتیں ہیں, تو کوشش یہ کیجیے کہ آج کے درس میں سورہ اخلاص کی فضیلت سمجھنے کے لیے وہ پوری حدیث سن لیجئے اور یاد کر لیجئے اور اپنے معمولات میں اس کو شامل کر لیجئے, ثواب ہی ثواب ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورۃ الزلزال کی تلاوت کرے, اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها, پوری سورت صرف آٹھ آیتیں ہیں. اس میں سورۃ الزلزال میں کتنی آیتیں ہیں؟ آٹھ. یاد بھی ہوگی ہمارے بہت سارے احباب کو, نہیں یاد ہے تو دیکھ کے روزانہ پڑھیے گا, دیکھ کر پڑھتے پڑھتے یاد ہو جائے. بڑی مشہور سورت ہے. جس شخص نے سورۃ الزلزال کی تلاوت کی اس کو آدھے قرآن کی تلاوت کا ثواب ملے گا. آپ میں سے شاید کسی نے یہ فضیلت سنی ہو اس سے پہلے, سنی ہو تو بہت اچھی بات ہے, اور پہلی بار اگر سنی ہے تو آج سے ہی تہیا کر لیجئے, ارادہ کر لیجئے کہ ہم روزانہ انشاءاللہ سورۃ الزلزال اذا زلزلت الارض زلزالها کی تلاوت کیا کریں گے. ہمارے نبی علیہ السلام نے یہ خوشخبری سنائی ہے کہ جس نے سورۃ الزلزال کی تلاوت کی اس کو آدھے قرآن کا ثواب ملے گا. پندرہ پارے پڑھ لی آپ نے گویا کہ اتنا ثواب اس سورت پہ موجود ہے. سورہ اخلاص کے بارے میں تو آپ نے سن رکھا ہے پہلے سے ہی, میں نہیں بھی بتاؤں گا تو آپ بتا دیں گے کہ اس میں کتنا ثواب ملتا ہے, تہائی قرآن کا. یہاں تو میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے ایک سورت, مختصر سی سورت, آٹھ آیتوں پر مشتمل سورت کے بارے میں یہ فضیلت اپنی امت کو بتا دی ہے. جس نے اس سورت کو پڑھا اس کو آدھے قرآن کی تلاوت کا ثواب ملے گا. کریں گے کوشش, آپ دیکھ کے پڑھنے کوئی دقت نہیں. پھر نبی علیہ السلام کا فرمان عالی شان اسی حدیث میں موجود ہے کہ جس نے سورہ الکافرون, سبھی کو یاد ہے, قل یا ایھا الکافرون, جس نے یہ سورت پڑھی اس کو چوتھائی قرآن کی تلاوت کا ثواب ملے گا. چوتھائی, ون فورتھ. اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس شخص نے سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد کی سورت پڑھی تو اس کو تہائی قرآن کی تلاوت کا ثواب ملے گا. بات واضح ہو گئی. فضائل میں ایک سورت کی فضیلت ہی نہیں, آپ نے تین سورتوں کی فضیلت یاد کر لی. ترمذی میں اور حدیث کی دیگر کتابوں میں یہ فضیلت کی حدیث موجود ہے. میں اب آپ سے پوچھ لیتا ہوں کہ اب تک کے درس میں آپ نے جو بنیادی سبق یاد کیا ہے وہ کیا کیا ہے, بس اس کے بعد ترجمہ شروع کر رہا ہوں. آپ بتائیں قرآن مجید میں کل سورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ 114. سورہ اخلاص کس نمبر پہ ہے؟ 112 نمبر پہ ہے. آپ یہ بتائیں کہ
اس سورت کا نام کیا ہے؟ سورہ اخلاص. کیا لفظ اخلاص اس سورت میں لفظوں میں موجود ہے؟ معنی کے لحاظ سے یہ لفظ اس سورت میں موجود ہے؟ موجود ہے. اس سورت کی جو شان نزول ہے وہ بھی آپ کے ذہن میں ہے. یہ سورت مکی ہے یا مدنی؟ مکی ہے. اور کسی سورت کے مکی یا مدنی ہونے کا معیار کیا ہے؟ جو سورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہو وہ سورت کیا ہوگی، اور جو سورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کے بعد نازل ہوئی وہ کیا ہوگی؟ جب آپ تلاوت کریں کسی سورت کا آغاز ہو تو سورت کے ساتھ میں دیکھنا لکھا ہوا ملے گا مکیہ یا کیا لکھا ملے گا؟ اب اتنا تو ترجمہ کر ہی لیں گے آپ، سورۃ الفاتحہ لکھا ہے مکیہ، تو کیا سمجھیں گے آپ؟ سورۃ فاتحہ، زور سے بولیں، مکی ہے. اس کے بعد کی جو دوسرے نمبر پہ سورت ہے سورۃ البقرہ مدنیہ، لکھا ہے، تو کیا سمجھ لیں گے آپ؟ سورہ بقرہ مدنی ہے. جب مدنیہ لکھا ہوا ہے تو مدنی ہے. آپ تلاوت کے دوران آج سے اس کا خیال رکھنا شروع کر دیں تو فائدہ یہ ہوگا کہ قرآن مجید سے مناسبت آپ کی بڑھ جائے گی.